دماغو عمل نمو کنا عمل من کلا تی حیالو لے کہاں اے واقع درگتا اسی چی ہم دیر منت وارا کیا جان سنگتا دروائینا گپ جا دوشی ہم ای بابتا ما گپ کتا گا گپ ہمیشن کے ای کے دندائی ملائیاں دندات کتا وہ خاص کر ہمیں انتہا پسندی ملائیاں اسی دیم دارک بھی سوسائیٹی ہے دروائین طبقہ بائیدیں اسی واسطہ پاک بیاں ہاں اور اسی دیمے دار کے واسطہ ایک اسٹریٹجی بھی ہمارا انگا کے ماضیہ تاریخ تو کا میں سوسائٹی تو کا ایک برداشت تھے فیکٹری بھی تھا ہمارا دماغ کی تھی برداشت کو تھا ہر مذہب برداشت کو تھا میں کہ ہندو بھی گا دیگی کوجا بھی گا دیگی کستے ہیں مذہب منو کے مردم وڑ وڑے کسی گروپس بھی گا ہر کسا ہوتی وڑا ہوتی بیان کو تھا ہوتی مذہبی پریکٹس کو تھا ہوتی سیاسی پریکٹس کو تھا کس کا سگوں کسا شکایت نہ بھی تھا مذہب خدا ہے کہ اس نے اختیارات کسا میں سوسائٹی تو کا استعمال کو نہ کتے گا بھلے ای فینامنان کس نے مدام موجود بھتا مدرسانی تو کا ملا الیاس یک مثال ہے کہ زمانے کے آئیا وتی ہمیں کہ مذہبی چین استتا تبلیغ استتا تو خطبہ استتا مشن تو کا زگریانی خلاف ایک مذہب نے پروپیگنڈا ہے کتے گا من یاد ہے تربتا وہ یہ ڈولیں دیکھیے بازی مولا آستان کے شام وقتاً فوقتاً یہ وڑے ناشری کتا مذہب اسلام بلوچ خلافہ استعمال کتا سوسائٹی تو کا جو ماں دوشی کچھ کہتا ہوں کہ یہ پوٹینشیل ہستے ہیں مذہب استعمال کرنے گے ریاست کے تجربہ ہم ہستے ہیں شنی کارمرس کرنے گے جو اگر یہ چھو دربیاں ہن تو چھو کستے ہیں ہن چونکہ ڈاکٹر صاحب نام گرے گا کہ گنڈو ادی کے کسان خاصنگ آپ کی نجتا یہ تھا نامی رشانی ذکر کتا ہوا یہ اشتا رش و مبارک اگاں پر رشی ہے گوشگا کسی چوش کنک بھی چوک اس نے ناحقی ہے جنک بھی گڑا یہ سابہ ہوا کس پشن کبھی اور باہر سوسائٹی ہے کہ میں سوسائٹی ہے میں چاگرد ارچی کے مذہبی مردوں مستا اما کہ آ بلوچ کلچر آگوں شریک سر واقعا میں چاگرد مزانا شریک سر سکتا مخصوص مذہبی برانڈ آیا نا بھی مردما اسلام نام اسرا رسول نام گنڈو کے ادو پادت کا فرس کان آئی گپ ہی جتا کسی ادو تمنگ کا کتا کسی جتا نجین تگان تو بوتلی پروشتا چیزیں کتا یہ ہمیں نفرت اظہار ہیں میں چاگرد تو کا خاص کر میں نے مگا زگریانی خلافہ یک نفرت تاؤ تو کا مدام موجود ہیں موجود بتا یہ یک کوئی شی سرکارا بتا یہ مدرسہ تو کا کہ اچھی ایکٹیویٹیز استا تاؤ تو کا یہ مذہب نام سرا سیکٹیرین کستے شانی ویوز استا وتی اسلام انٹرپریٹیشن استے اسی سر یک کوئی کارا آیا یک کوئی کستے نفرت پیدا کرنے گا او یک انچے کستے ایم ایج خاص کر زگری نہیں واسطہ وہ پدیشی اچیشن کہ تانا زگری نا بچہ کہ میں سوسائٹی تو کا ایک بلا سیگمنٹ یا پولیٹیکل ہے آئیے کستے ٹالرنٹ پولیٹیکل ویوز آئیے وہ تھی کسے خیال ہے انداز ہے آئیے راک کم ہستے کہ آئیے اظہار بے کہاں ادرو اشی آم آج بند تانا یک زگری نے ماں منی خیال ہمیشہ کہ یہ خطرناک ہے یک روش یک راہ یہ ملائیں بندات کتا یہ سب طاقتورا اگر طاقتور موت نہ شاہ یا اسکول تو کا نشو تو یا چوکے چو بہار ندا تو شہید نہ کنا او یہ خود کنا او پتہ دومیشن کے دو روچے سوشل میڈیا آؤٹ کرائیے کار جا کے ہر طبقہ مردم یہ عمل مذمت ہے کہنے گئے بھلے مزہ لیں کہ اسٹیٹ برو یا اسٹیٹ ادارہ برو یہ ملا چیلنج خود پہ کہنا ملا الیا سعودہ پچکتا یک مدرسہ سال ہر سال ونڈو یہ مدرسہ نشت کو آنے گا برین واش کرنے گا مسترے کے استے ایلیمنٹ ہے چیک کیا ہمارا وہ سوسائٹی تو کتے کی بازی انچ مولا استا میں نے مگا بلوچستان کون کنڈا ایشان کس اچ نگوشی ریاست اچ نگوشی کی چتوتی تیرے نے یہ مذہبہ استعمال کرنا یہ مسیتا استعمال کرنا کارمرس کرنا یہ خطبان تو کا کھایا نفرت پیدا کرنا وہ ہمیں گشان کے استے ہاں ادا ہے شانہ گستاخی کتا اچھا یہ پولیٹیکل اسلام ہے مادوشی گپ جتے گا ایشی ہے کسے پرورش زمانے گیا بو گئے میں کر رہا مذہنے ایک نیٹورک کی ہستے یہ مذہبی گروپسانی مذہن مدرسہ ہستا یہ کسان معاملہ ہی نہیں یہ آگا اچانک کا ریاست شیئر اب کارمس کنک بلوٹی یکدم چست بت کا یہ بلائیں نقصان ہمارا دات
باید همیشه این که شگیر و دار ببیشی گیر و دار واسطه ضروری هست که ای که انترپریتیشن که اسلام ای مردم کنگه هست ای کندم کنگ ببی مذهب کس میں چاگر دن 90% مردم نمازیان تو نماز کنا ذکر کنا یا کہ مذہبی پریکٹس کنا ما مثلا میں کر رہا ہے شان پروپیگنڈا ای پیدا کتا رہا ہستا ہے زمانے گیا کہ آئیں نیشنلسٹ خدا نہ مننا یہ مذہب خلاف ہاں یہ شان کس میں یہ کمیونسٹاں پیلانیاں پچھا کہ یہ پروپیگنڈا ہمیں وڈ دیما ورک گتا تاکہ چھوں ہمیں مذہبی سرکل نہیں تو کا مسجد نہیں تو کا مدرسہ نہیں تو کا ایک پولیٹیکل موومنٹ ہستے آئی آر اچھو نظریتی والا ڈسکرج بے کنا کہ بچا ای وا مذہب نہ مننا خدا نہ مننا بل ما زندگی یک مولا منا و نکتا پولیٹیکل پاور میں نیشنلسٹ گوں گتا بلوچستان تو کا ما یک روچ ایک کرنا گشتا تو مسجد دم بن تو مارو تبلیغ مکان تو دائیں نامہ مگر تو تی شلوارا ملانچ تو تی رشا مزم مکان تو تی بروتا مسا ما یوڑی کار نہ کتا پرچا کہ ما زانے کہ ہر کس وتی زندگی مصر وتے آئیے چونے مذہبی بلیف سا آئیے ذمہ دار وتے اگا یہ گناہ کتا آبزا خدا بزا او اگا کستے ناشریے کا خدا وت کستے ڈیوائن پاور ہے او آل نوینگ آل پاور فل اومنیشینٹ درستے آبزا بندہ بزا اگا کستے کسی گناہ کتا یہ سزا و جزا ہے کستے شما وت اسلام گوشے بلے آخرت بھی ترا کیا اختیار دہ تھا کہ تو برو نفرت بنیاد گنڈوی رشی نام اگیر اگر رشی نام نا ارچی بوشی ترا اجازت کیا دہ تھا کہ تو برو آئی آرا ایڈولا بہار بدے گنڈے چوکے آئی پشتہ فیملیاں مردماں تو آئیا بکش دور بدے یہ صحابہ آگا ہی انٹرپریٹیشن ملا شامیر کے دستاں زرتا وہ چوکے ہی کس چھیر کپ تھا چوکے رو دھمکی دن تو فتوا جاری کا یہ صحابہ گڑا کس نے تباہی ہے یہ چاگرد تباہی ہے اے مذہب دیم روگی نئے یہ مذہب نام سرا کس نے قتل عام ہے قتل کرنے گئے مردمانی جانب کو پوچھ گئے ہماری ایک سازش ہے اگر شمیرہ کسے لگ گئی کہ پولیٹیکل سرکل مردم کمیونسٹان تو مذہب نہ مننا وہ مذہب اچھے انکاریاں بڑا سجینہ ساری بائے دے آپ پاکستانی گورنمنٹ مخالف بھی کہ آ چائنیز کمیونسٹ پارٹیاں سپورٹ کرنے گئے تو یہ دوست ملک ہیں وہ یوگو مشکل تعلقات ہی ہستا وا کہ یوگو رستہ ہیں جن کو پوچھ گئے ہیں وہ تو منگن دن کہ یہ ملا یہ اون جوش ہوا چمی ملا ہے یقین یہ پاکستان ایجنسی پاکستان فوج وہ آنی دوست دوزوا ہنت آنی امراہنت بولے ہر جگہ کے حق کے گپ بھی ادا کس تیشانی زبان دود کا بولے وہ دیکھے میں بلوچ چاگرد یا گنڈو کے تو گپ پی جاں یقینی اظہار کا آ گیا کہ مذہب نہ مننی فرض کا تو کا ہے کس نے آئیے سزا و جزا کی ہو کے وہ تھی قبر ہوا تو اب سی آئیے صاحب کتاب آبزا خدا بزا تو اسے آخرت بھی آخرت روچا کسے صاحب کتاب بھی آخرت روچا کے لیے صاحب کتاب بھی ترا کیا یہ اختیار رہتا کہ تو بیا دا سوسائٹی ہے تو کو مردما کسے بغیر ون ٹو ون جذباتی بھی کہاں یہ ایک مخصوص برانڈ ہے نیشنل چینی اسلامزم ہے یہ ویسٹ ایجنڈا پیدا کرتا ہے زمانے گیا یہ زمانے گیا روس کے خلاف کار مرض کتا یہ شیے کستے خطرناک شکل صورت یہ ایچ پی ایم قبول کرنے گی ہاں باقی دیگے بازی ملا استا میں چاگرد تو کا شرعی موڈریٹ ملا ہے اور جو مولانا عبدالحق صاحب بتر کے آئیے تعلق ہوں مذہبی پارٹی ہے تو میں آئی ہوں اختلافات ضرور ہوتے ہیں بلیشن کہ آئیے ویوز کستے ہیں مذہبی ویوز بتے گا نیشنلزم ہے والا پولٹکس ہے والا ویوز بتے گا انتہائی پریگمیٹک انتہائی لاجیکل انتہائی وانندہی ہے اور سمجھداری ہے بنیادہ بتے گا باقی یہ اچھی ایلیمنٹس ہستا یہ دو زاں ایک استے مذہب پاسدار نے ہمیں مردمانی کے جن تسیہ انوال بوتا مردم جتا کشتا گاڑی دو زتگا بس لوٹے تگا یہ ہمیں مردمان مرچی یہ اتگا استے بلوچ چاگر دے مستریہ کنن تو کایا مردمان بیہار دے ان تو سوسائٹی توکا ہوتی کسے پولیسنگا بندات کنا جرگا لوٹائنا جرگا چھی ما زندگی ہوتی علاقہ ہے توکا جرگا علامے لفظ پیش نہ کتا یہ نوکی کسے فنامنہ نہیں شہر تھا چا افغانستان شما امپورٹ کتار تھا I don't know خاص کر مکرانا کستے جرگا نہ بھی تھا پدا آت کنگا فخریہ سارا کچھا کہ آم مردم لوٹان تو تھی جرگا تو چھونی توکا ہے چکو جا تو جرگا آٹ کتا تی کستے یہ بلائیں سوسائٹی ہے ان چکے مردمہ ادھر مسلمانہ ادھر کستے نماز وانا تو چکو جات کے تو شانی ریپریزنٹ ہے تے نشتے کے ایک جرگائی ٹائن تھا تو فیصلہ کرنے کی سوسائٹی تو کیا گشتا کیا رشی نام گتا کیا نہ گتا یہ اختیار نہیں اتکار نہیں او اشیرہ ہر وڑا کنڈم کرنے گی تھینکس